السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. دوستو آج میں آپ کے سامنے سلطان العارفین محبوب العالم شیخ حمزہ المخدومی رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ فرشتوں کی موجودگی کے بارے میں کچھ بیان کروں گا. خلیفہ محبوب العالم خواجہ محمد اسحاق قاری رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب چلچلۃ العارفین میں لکھتے ہیں کہ ایک روز سلطان العارفین مخدوم شیخ حمزہ رحمۃ اللہ علیہ موضوع کی حامہ میں تشریف فرما تھے اور ایک رات انہوں نے مجھ سے فرمایا کہ آج کی رات ہمارے ہی پاس گزار دیجئے گا. نماز عشاء کے بعد احباب رفقا اپنی اپنی جگہوں پر تشریف لے کر اپنے اذکاروں میں مشغول ہو گئے، لیکن میں حضرت مخدوم کے ساتھ بیٹھا تھا کہ لاکھوں اور کروڑوں کی تعداد میں فرشتے آنے لگے اور دور دور تک صفیں باندھے سلام کرتے رہے. بہت وقت کے بعد حضرت مخدوم رحمۃ اللہ علیہ نے میری طرف اشارہ کر کے فرمایا، چار خطوط بنا میں تطوائل حولائل اولالل اور فرمائل کے نام میری جانب سے لکھ کر لاؤ. میں نے حسب فرمان و ہدایت چار فرشتوں کے نام نوشتے لکھ کر لائے تو حضرت مخدوم رحمۃ اللہ علیہ نے ان چار خطوط پر اپنی مہر ثبت کر کے چار نورانی فرشتوں کو اپنے مبارک ہاتھوں سے علیحدہ علیحدہ دیے اور اپنی اترے بے زبان سے ان کو فرمایا کہ آپ کو ہم چار اطراف عالم میں فرشتوں کے سردار مقرر کرتے ہیں تاکہ اپنے اطراف کے مسلمانوں کو اتنی قوت دے سکو کہ کفار ان کے ہاتھ سے اسلام کی دولت سے مالا مال ہو جائیں. اسی طرح ان کی عظیم کرامتیں بے شمار ہیں جو کم ظرفوں کی عقل سے ماورا ہیں. دوستو، خواجہ اسحاق قاری رحمۃ اللہ علیہ اسی کتاب میں آگے لکھتے ہیں کہ اے طالب پرشوق، اچھی طرح سن کہ شیخ حمزہ المخدومی رحمۃ اللہ علیہ تمام عالم کے سلطان العارفین ہیں اور پورے مشاہدات کے بعد یہ بات میری سمجھ میں آئی ہے کہ آپ غوثیت کے مقام پر فائز ہیں. لکھتے ہیں کہ ایک روز میں حضرت شیخ حمزہ رحمۃ اللہ علیہ کے ہمراہ علاقہ کامراج کے کریا نادی ہل میں تھا. عالیِ قدر مخدوم شیخ حمزہ رحمۃ اللہ علیہ کا معمول تھا کہ ان دنوں نماز مغرب کے بعد حسب ضرورت غذا تناول فرماتے تھے اور پھر نماز عشاء کے بعد ذکر حبس نفس کرتے رہتے تھے. انہی ایام کی ایک رات کو ایک بڑی جماعت جن کا شمار میری دسترس سے باہر ہے مجھ سے فرمانے لگے کہ کیا جناب حضرت سلطان العارفین یہاں ہی تشریف فرما ہے؟ میں نے اس بات میں جواب دیا. میں نے ان میں سے ایک کو پوچھا کہ آپ کون صاحبان ہیں تو انہوں نے جواب دیا کہ ہم ملائکہ اور اولیاء اللہ ہیں اور مخدوم شیخ حمزہ رحمۃ اللہ علیہ کی ملاقات کو آتے ہیں. ایسے عجیب و غریب واقعات اکثر میرے مشاہدے میں آتے رہتے ہیں. دوستو، یہ حضرت خواجہ اسحاق قاری رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب سے نقل کیے واقعات ہیں. اللہ تعالی ہم سب کو سلطان العارفین شیخ حمزہ المخدومی رحمۃ اللہ علیہ کے فیوض و برکات اور انوار و تجلیات سے منور فرمائے.